अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातहू। कैसे हैं आप हजरात? उम्मीद करता हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। परवरदिगार आप सबको हमेशा खुश रखे, शादो आबाद रखे। दोस्तों, आज मैं औलाद के लिए एक अनार का बहुत मुजर्रब और ख़ास वजीफ़ा भी बताऊँगा। और उससे पहले मैं ये भी बता दूँ, जैसे कि हम अपने यहाँ पर दुआओं का सिलसिला जारी रखते हैं। हमारे यहाँ पर दुआएं उन 10 से 20 लोगों के लिए हुआ करती हैं जो कमेंट में आकर हमसे दुआओं का मुतालबा किया करते हैं। मगर हमने एक नया काम और शुरू किया है कि जो कमेंट में आकर हमसे दुआओं का मुतालबा करेगा, हम इंशाअल्लाह ताला अगले दिन उसमें से एक शख्स का नाम अपनी वीडियो में लिया करेंगे और उसके लिए वीडियो के आखिर में दुआ भी कराया करेंगे। तो आप तमामी हजरात से हमारी गुजारिश रहेगी कि आप कमेंट में आएँ। कोई परेशानी, कोई बीमारी में मुब्तला हैं, देखें दुआएं तमाम बीमारी, तमाम परेशानियों का हल हुआ करती हैं। दुआ बहुत बड़ी चीज़ का नाम है। दुआ परेशानियों को टालती है, दुआ आने वाली मुसीबतों का ख़ात्मा करती है, दुआ घर में बीमारियों से हमें शिफा दिलाती है। दुआ बहुत बड़ी चीज़ का नाम है। जहाँ दवाइयाँ साथ छोड़ देती हैं, वहाँ से दुआ होती है जो अपने गले से लगाया करती है और इंसान का बिगड़ा मुक़द्दर सही बनाया करती है। तो इसीलिए ज़रूरी नहीं है कि आप बीमार हैं तो आप दवा से ठीक हों, परेशान हैं तो आप तावीज़ात से या कि और अर्रम सटरम से आप ठीक हों, बल्कि दुआएं बहुत बड़ी चीज़ हैं। कोई आपके लिए दुआ कर रहा है, आप कोशिश करें कि वो आपके लिए दुआ करे। आपको जो हो सकता हो वो करें और अपने बुज़ुर्गों से दुआएं लेती रहें, आलिमों से और अपने तमाम नेक बंदों से अल्लाह के ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश रहे कि वो हमारे लिए दुआएं करें। आज मुझे एक अनार का वजीफ़ा भी बताना है जो भी औलाद हैं उनके लिए, ताकि वो इस अनार के वजीफ़े को कर लें। अनार पर क्या पढ़ना है, कब पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और इसको कौन तनावुल फरमाएगा और इस पर क्या पढ़ना है, मैं ये सारी बातें आपको इसी में तफसील के साथ बताने वाला हूँ। आइए चलते हैं वजीफ़े की तरफ। आपने ये वजीफ़ा कब करना है, किस वक्त में करना है, ये सारी बातें हम आपको बता रहे हैं। आपने ये वजीफ़ा करना है 7 दिन। 7 दिन के लिए आपको 7 अनार की ज़रूरत होगी। या तो सातों अनार आप एक मर्तबा मंगा सकते हैं, या फिर आपके करीब में मार्केट है, आपके करीब में कोई कस्बा है और आप ख़ुद कस्बे में रहने वाले हैं तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, आप रोज़ाना एक भी मंगा सकते हैं। और सातों अनार लेने के बाद में आपने एक अनार को एक दिन में इस्तेमाल करना है। उस पर पढ़ना है, क्या पढ़ना है ये आज मैं आपको बता रहा हूँ। आपने अमल शुरू करने से पहले 10, 20, 50, 100 रुपये का सदका निकाल करके ज़रूर रख देना है। सदका बलाओं को टालता है, आपने ये सुना होगा, ये अपने आका की हदीस पाक है। सदका बलाओं को टाल दिया करता है। तो सदका हुआ करता है, वो चाहे 5 रुपये का हो, चाहे 10 रुपये का हो, या 1000 का हो, या 10,000 का हो। सदका ही हुआ करता है। आपकी जो हैसियत हो उसके हिसाब से आप सदका निकाल कर के रख दें। ये ना सोचें कि मेरे पास ज़्यादा नहीं है तो मैं कम क्या करूँगा देकर, बल्कि नहीं, आपके पास जो भी उस वक्त में मौजूद हो आप उतने का सदका या तो कोई आपके अड़ोस पड़ोस में रिश्तेदारी में गरीब हो तो उस तक दे दें, और अगर आपकी नज़र में उस वक्त में ना हो या दूर हो तो आप उस पैसे को अपने पास में रख लें। सदक़े के पैसे को अलग निकाल के बिल्कुल एक जगह रख दें ताकि वो उठे ना। जब भी उससे आपकी मुलाकात हो आप उस तक जाएं तो ये अमानत उसकी उस तक पहुंचा दें। आपने करना क्या है कि आपने 7 दिन ये अमल शुरू करना है, और ये याद रहे कि अगर जुमेरात के दिन से आप शुरू कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा। जुमेरात का दिन अगर आ जाए, हालांकि और दिन से भी आप शुरू कर सकती हैं, मगर जुमेरात के दिन से अगर शुरू कर लें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। जुमेरात के दिन आपने फ़जर की नमाज़ को पढ़ना है। फ़जर की नमाज़ को पढ़ने के बाद में पूरी नमाज आप पढ़ेंगे फ़जर की नमाज़। फ़जर की नमाज़ पढ़ने के बाद में 4 रकात
آپ نے دعا کر لینی ہے، اور دعا کرنے کے بعد میں ایک انار کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے اور اس کے 2 ٹکڑے کر لیں آپ، تاکہ آپ کو نظر بھی آ جائے گا اچھا ہے کیسا ہے، کیونکہ اگر گلے سڑے انار پہ پڑ دیں گے بعد میں اس کو کھولیں گے تو ظاہر سی بات ہے وہ آپ کو پھینکنا پڑے گا، اور پڑھا لکھی چیز جس پر اللہ کے کلام کی تلاوت ہو جائے اس کو پھینکا نہیں جاتا ہے۔ تو آپ نے پہلے اس کو کھول کر کے دیکھ لینا ہے، آدھے آدھے 2 ٹکڑے کر لیں آپ اس کے، اور کرنے کے بعد میں آپ نے سامنے رکھ لیں۔ سامنے رکھنے کے بعد میں اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی اسی درود پاک کو کہتے ہیں جو نماز میں پڑھی جاتی ہے، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، یہ والی جو درود پاک ہے اس کو 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اور اگر کسی وجہ سے یہ یاد نہیں ہے تو جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو وہ آپ 3 مرتبہ پڑھ لیں، 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد میں 1 مرتبہ سورہ مزمل کی تلاوت کر لینا ہے۔ سورہ مزمل کی 1 مرتبہ تلاوت کر لیں۔ سورہ مزمل بہت بڑی فضیلت والی صورت ہے، حالانکہ قرآن کی تو ہر صورت اپنے آپ میں بے مثال ہے، لاجواب ہے، مگر اولاد کے لیے سورہ مزمل بہت بڑی فائدے والی صورت ہے۔ اور اس کے بعد میں پھر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد میں جو کٹا ہوا انار ہے 2 حصوں میں اس دونوں پر دم کر دیں، وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، وہ 3 مرتبہ آخر میں پڑھ دیں اور انار پر دم کر دیں۔ انار پر دم کرنے کے بعد میں آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو پھر اٹھانا ہے اور اللہ سے خوب رو رو کر کے دعائیں کرنا ہے، پروردگار سے دعا کرنا ہے، قرآن کے وسیلے سے، اہل بیت کے وسیلے سے، اللہ کے نیک بندوں کے وسیلے سے آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد میں آدھا انار آپ نے اسی وقت تناول فرما لینا ہے، اور آدھا انار جو رہے گا، یہ جو میں نے وظیفہ بتایا نا پورا، یہ میں شروع میں بھول گیا، یہ جو میں سارا وظیفہ میں نے بتایا یہ نے بہنوں کے لیے بتایا، یہ جن کے بچے نہیں ہوتے ان بہنوں کے لیے آپ نے آدھا انار صبح میں تناول فرما لینا ہے۔ اگر آپ کا شوہر اسی وقت میں آپ کے پاس موجود ہے تو آدھا اپنے شوہر کو کھلا دیں، شوہر موجود نہیں ہے تو دوپہر کے کھانا کھانے سے پہلے یا رات کے کھانا کھانے کے بعد میں آدھا انار آپ دوپہر میں یا شام میں خود ہی کھا لیں، شوہر ہے تو دونوں آدھا آدھا کھا لیں، اور 7 دن تک اسی طریقے سے آپ یہ وظیفہ کرتی رہیں۔ اگر آپ سے خود اچھا پڑھنا آتا ہے تو آپ خود پڑھ لیں، نہیں آتا ہے تو شوہر سے پڑھوا لیں، کسی سے نہیں آتا ہے تو کسی اور سے پڑھوا لیں، چاہے ایک ہی بار میں پڑھوا کے رکھ لیں، مگر ایک بار میں اگر پڑھوا کر کے رکھیں گی تو ظاہر سی بات ہے کہ کٹے انار بیکار ہو جائیں گے، اسی لیے آپ کو روزانہ الگ الگ سے پڑھوانا ہے، ایک ساتھ نہیں، روزانہ ایک ایک پہ پڑھنا ہے اور کھا لینا ہے۔ اور ان 7 دنوں میں 2 سے 3 مرتبہ آپ کو اپنے شوہر کے ساتھ ہم بستری بھی کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد میں آپ نے کیا کرنا ہے انشاءاللہ تعالی، یہ وظیفہ آپ کے لیے اتنا مجرب اور کامیاب رہے گا۔ میں تو دعا کرتا ہوں پروردگار جو وظیفہ کر رہے ہیں، جنہوں نے سنا ہے، مولا اگر بے اولاد ہیں تو ان کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، دنیا میں جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں پروردگار تو ان سب کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ آئیے اب چلتے ہیں اس دعا کی طرف جس کا کہ آج نام لے کر کے ہمیں اس میں دعا کرانی ہے۔ ایک ہیں جن کے شوہر کا نام ہے محمد شکیل، انہوں نے کئی سارے ہمیں کمنٹ کیے کہ ان کے شوہر پچھلے کئی مہینے سے جیل میں قید ہیں، اور وہ ان کے لیے دعا کرانا چاہتی ہیں کہ میرے شوہر کی رہائی ہو جائے، میرے شوہر کو جلد سے جلد جیل سے رہائی مل جائے۔ تو دیکھیں، ہم آپ سے کہتے ہیں کہ آپ بھی اپنے شوہر کے لیے دعائیں کریں، نمازیں پڑھ پڑھ کے دعائیں مانگیں اللہ سے، پروردگار تمام مشکلوں کو آسان بنانے والا ہے۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں مولا پروردگار پنجتن پاک کے صدقے سے پروردگار محمد شکیل احمد صاحب کو جیل سے، قید سے پروردگار رہائی عطا فرما، ان کے بیوی بچوں کے صدقے سے مولا پروردگار ان کو جیل سے رہائی عطا فرما، پنجتن پاک کے صدقے، قرآن کے صدقے، اہل بیت کے صدقے مولا پروردگار محمد شکیل احمد صاحب کو بہت جلد سے جلد مولا ان کے گھر تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما، اور ان کے بچوں کو، بیوی کو جب تک ان کے لیے دعائیں کرنے کی مولا خوب توفیق عطا فرما، اور ان کی رہائی کا پروردگار تو غیب سے کوئی نہ کوئی انتظام فرما تاکہ وہ جیل سے چھوٹ کر اپنے بیوی بچوں میں دوبارہ آ سکیں۔ آئیے دوستو، آپ کو بھی
آمین اللہم آمین۔ ہم نے جو دعا کی پروردگار اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے۔ آپ کو بھی اگر اپنے کسی عزیز کے لیے کسی کے لیے کوئی دعائیں کرانی ہو موبائل پر یا باقی جو ہم دعاؤں کا سلسلہ رکھتے ہیں وہاں پر، تو آپ آ کر ہم سے کمنٹ میں ضرور رابطہ کریں انشاءاللہ تعالی۔ آئیے چلتے ہیں، ہم پھر ملیں گے اگلے اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔